ہر کے بیٹی اطاعت
جلدی جلدی کر لیتے ہیں، تیسری تھی آ کے تھوڑے سست ہو جاتے ہیں، تھک جاتے ہیں، ٹھنڈے ہو گئے ہیں، کچھ دے Yeah.
اللہ فوق ایدیہم، کہ لوگوں آؤ دیکھ لو اللہ کا ہاتھ اوپر ہے، ید اللہ اوپر ہے، بلند ہے۔ تاریخ ترائے پایا کا مشہور ہے، پہلے اطاعت پھر پایا، اطاعت زبانی پایا ہاتھ چ، کہ پہلے زبانی اقرار کی تھی، ہوں اعلان کر دس ہر کسی اعلان ہو گئے دے کہ ہم اس کی اطاعت کر رہے ہیں، اس کی بایت ہے، اپنا ہاتھ دے کے ہاتھ اسے لے کے آ دے کہ یہ اب ظاہراً ہمارا ہاتھ ہے، مگر اس پہ پہلا حق حجت کا تھا۔ ہمارے بچے، ہمارا تن من تھن، آپ زیادہ مالک ہیں، معصوم رسول کی زندگی ہے، رسول کی بایت ہے، رضوان مشہور ہے، کہ ہم مر جائیں گے آپ کا ساتھ نہیں چھوڑے گے، یہ بایت ہے، اور انہیں اطاعت غیر معصوم بھی نہیں ہو سکتی، انہیں بایت بھی غیر معصوم نہیں، پسند نہیں آ رہے۔ اچھا، یزید نے بایت طلب کی، رسول تو 50 سال بعد کتنے طلب کی تھی؟ رسول دے شہر مدینہ، مدینہ وہ شہر ہے جس میں حسین کی اکثر زندگی گزری ہے، اور حسین کا ظہور بھی مدینے میں، توجہ ہے مدینے دے حملے دے بعد اس موقع تے حملہ کیتا، خانہ خدا
حسین نے انکار کیتا کہ تمہاری بایت نہیں ہو سکتی، تم مکروہات میں زندگی گزار رہے ہو، تم نواہی کے ارتکاب میں زندگی گزار رہے ہو۔ توجہ، اگر تساں ثابت کرو جو واقعی پڑھے لکھے شہر دے لوگ تو جملہ حسین
نہ ڈرنے والے ہیں. توجہ, ذوالفقار پہ ہمارا قبضہ ہے. کائنات کے خزینے دفینے اللہ نے ہمارے صدقے بنائے ہیں. توجہ, حسین یا بیعت کر لو یا پھر قتل ہو جاؤ. توجہ, فرمایا معصوم تو جیسے کی بیعت تو نہیں کرتا, باقی قتل ہونا ہماری میراث ہے. انکار بیعت یزید نے بستا رسول دا بیڑا تباہ کر دیتا. فرمایا سچے قیامت تک ساری لانتاں یزید دے پیچھے. سچے حسین نے بیعت نہیں کی تھی. سچے بالکل ٹھیک ہے. چلو آؤ ایک گل کا فیصلہ کرو. بڑی آسان مجلس میں پڑھتا بیٹھا بیعت. میں تو کوئی مشکل اس کے لائن کے سہارے ہی نہیں لیا جو لوگ مور ہو جائیں. پوری دنیا کبرا عالم اسلام یزید کے سامنے جھک گئے. ایک حسین نہیں کر دیا سی بیعت تب تخت بس
दिन या साल कीमती है? बोलो, पूरे बदन इंसानियत कीमती तो हर हिस्सा है, मगर जब हथां ते सर दा तकाबुल करो तो हाथ सिपाही सर दे Yeah, who's that?
願ってんじゃなくて、ولید تقاصد پہنچے حسین گھر نہیں پاک نانے دی قبر
இன்னமிட்டார். கோய் துணி அந்தி தாரை சொன்னீங்க சேர்ந்து ஹுசைன் குரான் பந்த் கரக்கு நானே ஜி கபர் தர்பார் வச்சுக்கி ஆகணும் தூ ஜாக்கே கிலா தே மேரே ஆண்டி ਜਿਹੜਾ ਮਿਸ਼ਨ ਮੈਂ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਨਾ ਨਾ ਉਹ ਮੈਂ ਕਲਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਆਪਣੇ ਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਇਤਲਾ ਹੁਸੈਨ ਵੇਖੀ ਮੈਂ ਘਰ ਜਾਣੇ ਅੱਗੋਂ ਫੇਰ ਖੜੀ ਹੋ ਸੀ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਅਬਾ ਨਾਲ ਇਹ ਆਂਸੂ ਸਾਫ਼ ਕੀਤੇ ਬੁਰਕਾ ਨੇ ਸੁਣਾ
अब्बास हमेशा फासला रख के पीछे घूमा रहना आई जिंदगी का पहला मौका है जो हुसैन के बराबर चाहते हैं। एक दो दफा हुसैन पूछा चाहता थी आज दो रंग वक्रे आज पहले मर्जी नाल जुड़ता है आज अली दीदी वक्रा है मैं भी कर दूंगा विषय नहीं मतलब कोई हुसैन पहला हाथ अब्बास का है सिर्फ दरवाजे पे नहीं पूरा
ਸੱਜੇ ਪਾਸੋਂ ਮੁਸਲਿਮ ਬਿਨ ਅਕੀਲ ਦੇ ਹੱਥ ਤੇਰੇ ਬਾਹਰ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਤਿਆਰੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜਿਹੜਾ
ਮਹਿਸੂਸ